السلام علیکم ویورز، آپ کا آغاز کیا جاتا ہے کہ سید غازی کو بالکل محفوظ جیل سے رہا کر دیا گیا، جس کے حکم میں لوگ اس کے گھر کے سامنے جمع ہوئے تھے اور بہت خوشی سے اس کا استقبال کیا گیا۔ نظرین، آپ کو آغاز کیا جاتا ہے کہ غازی سید خان کو رہا کر دیا گیا ہے، جس کے خوشی میں لوگوں نے اس کا بہت اچھی طرح استقبال کیا کہ وہی غازی ہے جو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی میں بندے کو ڈرے تھے، اس کو قتل کر دیا گیا۔ ہمیں بہت فخر ہے اس نوجوانوں پر۔ آپ لوگوں کو بھی اگر اس طرح موقع ملے تو بالکل ضائع مت کریں، ڈرے تھے اس کو آپ لوگ بھی قتل کر سکیں۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بالکل صحیح سلامت گھر واپس آیا اور اس کا جو گروپ تھا اس نے بہت استقبال سے اس کا جو استقبال کیا، موقع دینے تاریخ کے۔